مرید حسن کھوسہ ڈی جی خان کے شہری ہیں اور ممتاز سماجی شخصیات ہیں ہمارے پاس موجود ہیں. ہم ڈیرا غازی خان کے مسائل, اس کے علاوہ لادی گینگ کے حوالے سے جو کاروائیاں ہو رہی ہیں یا کاروائیاں نہیں ہو رہی, اس حوالے سے میں ان سے تھوڑی سی کمنٹ لینا چاہتا ہوں. بہت شکریہ منشاء فریدی صاحب ٹائم دینے کا. گزارش یہ ہے کہ ہمارا ضلع ڈیرا غازی خان, چیف منسٹر پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب کا ضلع ہے, اس میں لادی گینگ کے چند افراد ہیں, دو درجن سے بھی کم افراد ہیں جن کو لادی گینگ کہا جاتا ہے. یہاں پر جنگل کا قانون ہے, ظلم و بربریت کی انتہا ہو چکی ہے. لادی گینگ کے متاثرہ گزشتہ دنوں تقریباً ایک مہینہ ہونے کو ہے, محمد اسلم کے دو بھائی کو وہاں پر ان کی جگہ پر جا کر گولیوں سے بھون دیا گیا. پہلے بھی اس کے بھائی کو جو ہے نا معذور کر دیا گیا براسٹ مار کر, تو اس نے پہلے ایف آئی آر کی کوشش کی, بڑی مشکل سے اس کی ایف آئی آر ہوئی. اس کے بعد اس کو اتنا زچ کر دیا گیا وہ اپنا علاقہ چھوڑنے پر مجبور ہو گیا. اب پتہ چلا ہے ان سے ملاقات ہوئی, پہلے وہ مظفر گڑھ گئے اب علی پور جا چکے ہیں. وہ ان کا اتنا مضبوط نیٹ ورک ہے اور اتنا ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. ان کے ساتھ بحیثیت سوشل ورکر میں کل آر پی او صاحب کو ملنے جا رہا تھا تو پتہ چلا وہاں پر انہوں نے ہمیں جانے تک نہیں دیا. تو میں نے کہا ظلم کی انتہا ہے, اس کے دو نوجوان بھائی بغیر کسی جرم کے مارے گئے ہیں. اگر یہ ہمارا سٹیزن ہے, ہمارے علاقے کا رہائشی ہے, انسانیت کے جذبے کے تحت اگر ہم آر پی او کو ملنے جا رہے ہیں تو اس میں ہم کو ملنے میں کیا حرج ہے, ملانے میں کیا حرج ہے, لیکن ہم کو ملنے تک نہیں دیا گیا. چند افراد نے پورے ضلع کو جو ہے نا اپنے بربریت اور دہشت کی لپیٹ میں لے رکھا ہے. اگر یہ اس کا صرف اسلم کا یہی مطالبہ تھا, ہمارے جہاں پر لال مارے گئے ہیں تو وہاں پر پولیس کے بھی لال شہید ہوئے ہیں. تو اگر آئے خدا مہربانی کریں اس علاقے کو لادی گینگ کے بدماشی سے اور ان کی گنڈا گردی سے نجات دلائیں جو چند افراد پر مشتمل ہے. وزیر اعلیٰ کا شاعر ہے.